दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामुअलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। रिजवान हाशमी से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वजीर आजम ने हंगामी सूरत हाल से निपटने के हवाले से हुकूमत सिंध को वफाकी हुकूमत की भरपूर मुआवनत की पेशकश की है। सैलाब से मुतासरा इलाकों में पाक फौज की इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं। पाकिस्तान और चीन ने सनत, ज़राअत और कानकनी के शोबों में ताउन मजबूत बनाने पर इत्तेफाक किया है। मनसूबाबंदी के वजीर ने मुल्क की पहली डिजिटल इक्तिसादी मरदमशुमारी रिपोर्ट का इजरा किया है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने अक़वाम मुत्तहिदा से अपील की है कि वो तमाम कश्मीरी सियासी कैदियों की रिहाई के लिए भारत पर दबाव डाले। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने एक बार फिर गजा में फौरी जंगबंदी पर जोर दिया है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुल्क भर में मानसून की शदीद बारिशों और सैलाबी सूरत हाल के हवाले से सियासी कायदीन से रब्ता किया है। वज़ीर आज़म ने चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी से रब्ता किया और उनसे जनूबी सिंध बिलखुसूस कराची में मूसलाधार बारिश, शहरी सैलाब और कीमती जानों के ज़ियां पर अफसोस का इजहार किया है। उन्होंने वफाकी हुकूमत की जानिब से हंगामी सूरत हाल से निपटने के हवाले से हुकूमत सिंध को हर किस्म की मुआवनत की पेशकश की। वज़ीर आज़म ने चेयरमैन NDMA को सिंध हुकूमत से मुकम्मल राब्ते में रहने, सूबाई डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को हर किस्म की मुआवनत फराहम करने और लोगों को मुमकिना खतरात की पेशगी आगाही फराहम करने की हिदायत की है। वज़ीर आज़म ने अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान और वज़ीर वफाकी तालीम पेशा वराना तरबियत डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी से भी टेलीफोन पर गुफ्तगू की। वज़ीर आज़म और अमीर जमात इस्लामी ने खैबर पख्तूनख्वा में हालिया बारिशों के नुकसानात और जारी इमदादी सरगर्मियों पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म की बारिशों और सैलाब के दौरान अलखिदमत फाउंडेशन की जानिब से रेस्क्यू इमदादी सरगर्मियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने के इक़दाम की तारीफ़ की। शहबाज शरीफ और खालिद मकबूल सिद्दीकी के माबैन सिंध में हालिया बारिशों और सैलाबी सूरत हाल और मुतवक्के बारिशों के मुमकिना खतरात के हवाले से गुफ्तगू हुई। वज़ीर आज़म ने वफाकी हुकूमत की जानिब से किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए NDMA व दीगर वफाकी इदारों के भरपूर ताउन की यकीन दहानी कराई। पाक फौज की जानिब से सैलाब से मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन जारी है। पाक फौज के इंजीनियर कोर के दस्ते शांगला और बुनेर में सैलाबी रिलीफ और रेस्क्यू ऑपरेशन में तैनात किए गए हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद पीर बाबा बाईपास तमाम किस्म की ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया है। पाक फौज की भारी मशीनरी ने 7 मकामात पर लैंडस्लाइड से मुतासरा अलूच पूरन 20 किलोमीटर तवील सड़क बहाल कर दी है। रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद पूरन गांव से ज़मीनी राब्ता बहाल कर दिया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कारोबार की सहूलत के लिए आज इस्लामाबाद में कारोबारी सहूलत मरकज़ का इफ्तिताह किया। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि ये मरकज़ न सिर्फ शानदार है बल्कि यहाँ आला तालीम याफ्ता अमला भी मौजूद है। उन्होंने यकीन ज़ाहिर किया कि सेंटर में भर्ती किए गए नौजवान इस इक़दाम को कामयाब बनाने में कलीदी किरदार अदा करेंगे। वज़ीर आज़म ने हिदायत की कि मरकज़ में सरमायाकारों और कारोबारी इदारों को आलमी मेयार की सहूलत और रहनुमाई फराहम की जाए। उन्होंने कहा कि हकीकी मानों में बिला ताख़ीर ताउन फराहम किया जाए और अगर ये तजुर्बा कामयाब साबित हुआ तो मुल्क भर में ऐसे मज़ीद मराकज़ कायम किए जाएंगे। इस मौके पर वज़ीर आज़म को कारोबारी सहूलत मरकज़ के बारे में आगाह किया गया, जिसका मकसद कारोबार के अमल को आसान बनाना और ताजरों और सरमायाकारों को भरपूर मदद और ताउन फराहम करना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में कौमी इत्तेहाद और यकजहती को पाकिस्तान में अमन, खुशहाली, रोशन मुस्तकबिल की ज़मानत करार दिया है। उन्होंने इन ख्यालात का इजहार दहशत गर्दी से मुतासरा अफराद की याद और उन्हें खराज अकीदत पेश करने के लिए आज मनाए जाने वाले आलमी दिन के मौके पर अपने एक पैगाम में किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान ने ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्म, ऑपरेशन रद्दुल फ़साद, खुफिया इत्तलात पर मबनी कई कार्रवाइयों के ज़रिए दहशतगर्दों के मसमूम अज़ाइम मौसर अंदाज में नाकाम बनाए। शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसके हर उम्र के शहरी, मुसल्लह अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारे दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पेश रहे हैं। पाकिस्तान और चीन ने सनत, ज़राअत और कानकनी के शोबों समेत अवामी रवाबित और सकाफती ताउन मजबूत बनाने पर इत्तफाक किया है। ये इत्तफाक राय आज इस्लामाबाद में पाकिस्तान और चीन के दरमियान स्ट्रेटेजिक मुज़ाकरात के छठे दौर में हुआ।
اجلاس کی صدارت نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور چینی وزیر خارجہ وانگ یی نے مشترکہ طور پر کی۔ منصوبہ بندی اور ترقی کے وزیر احسن اقبال نے ملک کی پہلی ڈیجیٹل اقتصادی مردم شماری رپورٹ کا اجرا کرتے ہوئے اسے سماجی اور اقتصادی اہداف کے حصول کے لیے ایک اہم سنگ میل قرار دیا ہے۔ انہوں نے آج اسلام آباد میں ادارہ شماریات کے زیر اہتمام ایک تقریب میں اقتصادی مردم شماری کی رپورٹ کی تفصیلات سے آگاہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ مردم شماری کے دوران 4 کروڑ عمارتوں کو جیو ٹیگ کیا گیا تھا، جس سے انکشاف ہوا کہ 72 لاکھ ادارے اقتصادی سرگرمیوں میں مصروف ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سائنسی بنیادوں پر فیصلے یقینی بنانے کے لیے ہر ادارے کو صنعتی کوڈ کے ساتھ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ احسن اقبال نے کہا کہ معاشی مردم شماری سے ملکی سطح پر ہونے والی اقتصادی سرگرمیاں بھی منظر عام پر آئیں گی۔ انہوں نے کہا کہ 1 کروڑ گھرانے معاشی سرگرمیوں میں مصروف ہیں یا چھوٹے کاروبار چلا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ معلومات خواتین کو مزید بااختیار بنانے میں ہماری مدد کریں گی۔ احسن اقبال نے کہا کہ اقتصادی سروے ہمیں غیر رسمی شعبے کو قومی دھارے میں لانے کا موقع فراہم کرے گا۔ مذہبی امور اور بین المذاہب ہم آہنگی کی وزارت نے حج درخواستوں کی وصولی کا سلسلہ جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ترجمان وزارت مذہبی امور کے مطابق سرکاری حج اسکیم کے تحت صرف 1640 درخواستوں کی وصولی باقی ہے۔ ترجمان نے کہا کہ عازمین حج کی مقررہ تعداد پوری ہونے کے بعد نامزد بینکوں میں حج درخواستوں کی وصولی روک دی جائے گی۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ امریکی روزنامے واشنگٹن ٹائمز نے کہا ہے کہ بحری فوج کے سربراہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر جنوبی ایشیا میں صدر ٹرمپ کے نئے تصویراتی شراکت دار بن سکتے ہیں۔ واشنگٹن ٹائمز میں شائع کیے گئے ایک آرٹیکل کے مطابق فیلڈ مارشل سید عاصم منیر مشکل فیصلے کرنے کی مکمل صلاحیت رکھتے ہیں۔ انسداد دہشت گردی میں تعاون کے حوالے سے پاکستان اور امریکہ کے تعلقات مزید مستحکم ہوئے ہیں۔ پاکستان نے کابل ہوائی اڈے پر حملے کے سرغنہ کو گرفتار کر کے امریکہ کے حوالے کیا۔ روزنامے کے مطابق صدر ٹرمپ نے دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کوششوں کو سراہا ہے۔ پاکستان نے دنیا کو تحریک طالبان، پاکستان بلوچ لبریشن آرمی اور مجید بریگیڈ کے درمیان گٹھ چھوڑ سے علاقائی اور بین الاقوامی امن کو لاحق خطرات سے خبردار کیا ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار احمد نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں بریفنگ دیتے ہوئے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے ایک جامع حکمت عملی کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں، آبادی کے تناسب میں تبدیلیوں اور بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر اور مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں تسلط برقرار رکھنے کے لیے انسداد دہشت گردی کے بیانیے کے غلط استعمال کی شدید مذمت کی۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے اقوام متحدہ اور عالمی برادری سے اپیل کی ہے کہ وہ تمام کشمیری سیاسی قیدیوں کی رہائی کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالے۔ حریت کانفرنس کے ترجمان عبدالرشید منہاس نے سری نگر میں ایک بیان میں کہا کہ بھارت غیر قانونی حراست، گرفتاریوں اور ہراساں کرنے کے ذریعے کشمیریوں کے جذبہ آزادی کو دبا نہیں سکتا۔ انہوں نے کہا کہ غیر قانونی طور پر نظر بند ہزاروں حریت رہنماؤں کو بھارت اور مقبوضہ علاقے کی جیلوں میں بدترین جسمانی تشدد اور امتیازی سلوک کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینتونیو گوتریز نے ایک بار پھر غزہ میں فوری جنگ بندی پر زور دیا ہے۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر انہوں نے کہا کہ غزہ میں فوری جنگ بندی اور تمام یرغمالیوں کی غیر مشروط رہائی ناگزیر ہے۔ انہوں نے مقبوضہ مغربی کنارے میں اسرائیل کے نام نہاد E1 آبادکاری کے توسیعی منصوبے پر تنقید کرتے ہوئے اسے غیر قانونی منصوبہ قرار دیا۔ ریڈیو پاکستان آج سپہر 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر ایک مذاکرہ نشر کرے گا۔ موسم محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر گرم اور مرطوب رہے گا، تاہم وسطی وزیرین سندھ اور جنوبی بلوچستان میں تیز ہوائیں اور چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد، لاہور، گلگت اور مظفر آباد 35 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 33، پشاور 34، کوئٹہ 30، مری 22، سری نگر 27، جموں 33 اور لیہ 18 ڈگری سینٹی گریڈ۔ آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے حوالے سے حکومت سندھ کو وفاقی حکومت کی بھرپور معاونت کی پیشکش کی ہے۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں پاک فوج کی امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ پاکستان اور چین نے صنعت، زراعت اور کانکنی کے شعبوں میں تعاون مضبوط بنانے پر اتفاق کیا ہے۔ منصوبہ بندی کے وزیر نے ملک کی پہلی ڈیجیٹل اقتصادی مردم شماری رپورٹ کا اجرا کیا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔